بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ام المومنین سیدہ جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح سویرے ان کے پاس سے نکلے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز پڑھی, وہ اپنی نماز کی جگہ میں تھی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کے وقت لوٹے, دیکھا تو وہ وہی بیٹھی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم اس حال میں رہی جب سے میں نے تم کو چھوڑا. سیدہ جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, جی ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں نے تمہارے بعد چار کلمے کہے, تین بار اگر وہ تو لے جائے ان کلموں کے ساتھ جو تو نے اب تک کہے ہیں, البتہ وہی باری پڑیں گے. وہ کلمے یہ ہیں, سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینت عرشہ ومداد کلماتہ. سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینت عرشہ ومداد کلماتہ. اللہ پاک ہے اپنی تعریف کے ساتھ, اپنی مخلوق کی تعداد کے برابر, اپنے نفس کی خوشنودی کے برابر, اپنے عرش کے وزن کے برابر اور اپنے کلمات کی سیاہی کے برابر. صحیح مسلم میں موجود ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ یہ کلمات آپ ضرور یاد کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.